लैलतुल क़द्र में सूरे क़द्र जो शख्स 7 मरतबा पढ़ता है उसको अल्लाह ताला हर बला से महफूज कर देता है, और इस रात की सआदत से सिर्फ़ बदनसीब को ही महरूम किया जाता है। ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। इसमें की गई एक रात में की गई इबादत 1000 महीनों से अफजल इबादत है। यानी कि अगर आप इस रात में इबादत करते हो तो आपको लगभग 1000 महीनों की इबादत का उज्र अता करता है अल्लाह ताला। जो कुरान जो है वो इसी रात में मुकम्मल हुआ है। रमज़ानुल मुबारक में ही जो है कुरान उतरा है, और शब क़द्र में लैलतुल क़द्र में कुरान जो है मुकम्मल हुआ है। ये देखिए यहाँ पे भी लंगर का एहतमाम है, तमाम लोग यहाँ पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये वली मोहम्मद नियाज़ी साहब हैं माशाल्लाह। आप मैंने पिछले साल भी देखा था यहाँ पे लंगर का एहतमाम था। तो ये लंगर का एहतमाम जो होता है लैलतुल क़द्र में शब क़द्र की रात में किसकी तरफ से होता है? ये तमाम खुद्दाम ख्वाजा साहब की तरफ से होता है। हुज़ूर गरीब नवाज़ के दरबार से अल्लाह ताला की बारगाह में यही दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा पर मिशन औलिया के नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सैयद साबिर अली चिश्ती दरबार ख्वाजा सरकार से उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को अपनी हिफाजत में रखे, अपनी पनाह में रखे, ज़मीनी आसमानी बलाओं से और तमाम बुरी बीमारियों से आपकी हिफाजत फरमाए। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है हम अपने यूट्यूब चैनल मिशन औलिया के ज़रिए हुज़ूर गरीब नवाज़ इंदल वली अताए रसूल की बारगाह से तमाम अपडेट आपको दे रहे हैं, और यहाँ पे दिगर जितने भी प्रोग्राम होते हैं हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का क्या माहौल है, क्या मंज़र है, ज़ायरीनों की क्या तादाद है, यहाँ पे रमज़ानुल मुबारक की भी पूरी अपडेट आपको दे रहे हैं। हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह में रमज़ानुल मुबारक में क्या माहौल है, क्या नूरानी मंज़र हैं, इफ्तार के क्या मंज़र हैं, सहरी के क्या मंज़र हैं, किस तरीके से यहाँ पे हुज़ूर गरीब नवाज़ इंदल वली अताए रसूल की बारगाह में सहरी के और इफ्तार के इंतज़ामात हो रहे हैं चिश्तिया दस्तरखान पे, वो तमाम मंज़र आप हमारे यूट्यूब चैनल मिशन औलिया के ज़रिए देख ही रहे हैं। और जब जब हमको टाइम मिल रहा है पूरा मंज़र आपको दिखा रहा है, लाइव मंज़र आपको दिखा रहा है हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का। और माशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक के अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह का एहसान है। तीसरे अशरे के भी जो है 6 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। आज 27वीं रात है, लैलतुल क़द्र की रात है, और इस रात की बड़ी फजीलतें हैं। वो पूरा रमज़ानुल मुबारक का महीना ही फजीलतों वाला है, रहमत वाला है, बरकत वाला है, मग़फ़िरत वाला है, निजात वाला महीना है। मैं पहले भी अपने कई वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि ये जो महीना है अल्लाह ताला ने हमको इनाम किया है और इबादतों रियाज़तों का महीना है, और इसकी बड़ी फजीलतें हैं रमज़ानुल मुबारक के महीने की। तो इसमें कुछ रातें ऐसी हैं, ताक रातें, जिसकी भी काफ़ी बड़ी फजीलतें हैं, और इन ताक रातों में ही एक रात जो है लैलतुल क़द्र होती है, शब क़द्र की रात, जो काफ़ी फजीलतों बरकतों वाली रात है। अल्लाह ताला ने इस रात के मुतालिक फरमाया है कि ये 1000 महीनों से अफजल रात है। तो इंशाल्लाह आज लैलतुल क़द्र के मुतालिक कुछ जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है वो आपको बताएंगे, और मौलाए कायनात अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम का फरमान है इस रात के मुतालिक, और जो सूरे क़द्र है उसके मुतालिक वो भी आपको बताएंगे, और इस रात की फजीलत क्या है, और इस रात में इबादत करने का क्या अजर हासिल होता है, क्या हमको अल्लाह ताला की तरफ से उसका उज्र मिलता है, वो भी आपको बताएंगे। और हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का पूरा मंज़र भी आपको बताएंगे कि शब क़द्र में हुज़ूर गरीब नवाज़ इंदल वली अताए रसूल की बारगाह का क्या मंज़र है, लोग जो हैं किस तरीके से यहाँ पे हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह में मौजूद हैं, और किस तरीके से यहाँ पे अपनी नफली इबादतें कर रहे हैं, नमाज़ें पढ़ रहे हैं, तिलावत कुरान कर रहे हैं, और जिस तरीके से वो इबादत करते हैं, तस्बीह पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला की इबादत और रियाज़त कर रहे हैं इस मुबारक रात में। तो अभी पूरा मंज़र आपको बताएंगे, और इंशाल्लाह जो इस रात की फजीलत है वो भी आपको बताएंगे। और इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा हमें जो लैलतुल क़द्र में जो अल्लाह ताला ने ख़ास इस रात के लिए जो सूरह उतारी है, हमें उसका विर्द ज़्यादा करना चाहिए और अपनी इबादतों में ज़्यादा से ज़्यादा
वही सूरह पढ़नी चाहिए। तो वो जो सूरह है वो लैलतुल कद्र के मुतालिक ही है, इस रात के मुतालिक ही है। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। तो हमें अपनी नफली जो नमाज़ें पढ़ें उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कसरत से ये सूरह कद्र जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, इसकी बहुत बड़ी फजीलत है। इंशाल्लाह वो भी बताएंगे और हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का पूरा मंजर भी आपको बताते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये देखिए हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का 35 दरवाज़े का मंजर है माशाल्लाह। तमाम ज़ायरीन यहाँ पे, तमाम इबादत गुज़ार, तमाम हुज़ूर गरीब नवाज़ के चाहने वाले, तमाम रोज़ेदार यहाँ पे हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह में मौजूद हैं और यहाँ पे दुआए खैर कर रहे हैं, इबादतों में मशगूल हैं। और इंशाल्लाह पूरी बारगाह का यही मंज़र है। हर शब कद्र में हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह में यही मंज़र रहता है माशाल्लाह। कोई यहाँ पे तिलावत कलाम इलाही कर रहा है, कोई तस्बीह पढ़ रहा है, कोई नफली नमाज़ें अदा कर रहा है और जो शब कद्र की जो इबादतें हैं वो उसको अंजाम दे रहे हैं। तमाम लोग यहाँ पे अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी निजात तलब कर रहे हैं। ये हम आताए नूर में पहुँच चुके हैं अभी। ये देखिए आताए नूर का मंज़र है। यहाँ पे भी तमाम मस्तूरात बैठकर इबादत कर रही हैं, तिलावत कलाम इलाही कर रही हैं, यासीन पढ़ रही हैं, कुरान पाक पढ़ रहे हैं, तस्बीह पढ़ रहे हैं। ये हुज़ूर गरीब नवाज़ की बारगाह का लैलतुल कद्र का शब कद्र का मंज़र है जो आप देख रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये देखिए ये आताए नूर का मंज़र है। तमाम ज़ायरीन रोज़ेदार तमाम लोग इबादतों में मसरूफ़ हैं, मशगूल हैं। ये बेगम ज़लान का आताए नूर का मंज़र है। आस्ताना मुबारक बंद है, अभी लगभग 2 बजे का वक्त है और ये जो पूरी रात है ये सलामती की रात है। इंशाल्लाह इसके बारे में आपको बताएंगे कि इस रात की फ़जीलत क्या है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये जो रात है लैलतुल कद्र की, शब कद्र की जो रात है ये 1000 महीनों से अफजल रात है और इसमें की गई, एक रात में की गई इबादत 1000 महीनों से अफजल इबादत है। यानी कि अगर आप इस रात में इबादत करते हो तो आपको लगभग 1000 महीनों की इबादत का उज्र अता करता है अल्लाह ताला। और लगभग अगर आप 1000 महीने को 1 साल से 12 महीने से मल्टीप्लाई करते हैं तो लगभग 83 साल की इबादत का उज्र आपको इस एक रात में मिलता है, एक रात की इबादत में। तो इस रात की इतनी बड़ी फजीलत है और ये पूरी रात सलामती की रात है। गुरूब आफ्ताब से लेकर तुलू आफ्ताब से पहले फजर तक ये पूरी रात सलामती की रात है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम क्या जानते हो कि लैलतुल कद्र क्या है। और लैलतुल कद्र में ही जो है शब कद्र में ही अल्लाह ताला कह रहा है यकीनन हमने इसे इस रात में ही उतारा है, नाजिल किया है। जो कुरान जो है वो इसी रात में मुकम्मल हुआ है। रमज़ानुल मुबारक में ही जो है कुरान उतरा है और शब कद्र में लैलतुल कद्र में कुरान जो है मुकम्मल हुआ है। ये अल्लाह ताला का फरमान है। लैलतुल कद्र जो है पूरी सलामती के लिए है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है। इस हदीस मुबारक में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो महीना तुम पर उतारा गया है रमज़ानुल मुबारक का, इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। और जो इस रात की भलाई से महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। और इस रात की सआदत से सिर्फ़ बदनसीब को ही महरूम किया जाता है। ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है इस रात के मुतालिक जो मैंने आपको बता दी है। और मौलाए कायनात अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम का भी एक फरमान है। अपने इस फरमान में मौलाए कायनात अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम इरशाद फरमा रहे हैं कि इस रात में लैलतुल कद्र में
سورہ قدر جو شخص 7 مرتبہ پڑھتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ ہر بلا سے محفوظ کر دیتا ہے، اور 70,000 فرشتے اس کے حق میں جنت کے لیے دعا کرتے ہیں، دعا فرماتے ہیں۔ یہ مولا کائنات علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا ارشاد گرامی ہے اس رات کے متعلق، جو لیلۃ القدر میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ قدر نازل فرمائی ہے، وہ خاص اسی رات کے لیے نازل فرمائی ہے۔ اور جو شخص اس رات میں لیلۃ القدر میں جو سورہ قدر ہے اس کا اگر اس سورہ قدر کو 7 بار پڑھتا ہے اپنی عبادتوں میں، تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر بلا سے محفوظ کر دیتا ہے، اور 70,000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں۔ یہ اس رات کی فضیلت ہے۔ میں نے آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی بتا دی ہے، اور مولا کائنات علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا جو قول ہے، جو ان کا فرمان ہے اس رات کے متعلق، وہ بھی آپ کو بتایا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اس رات کے لیے کیا ارشاد فرما رہا ہے، اس رات کی فضیلت کے لیے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ جو رات ہے پوری رات جو ہے سلامتی کی رات ہے۔ غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک یہ پوری رات سلامتی کی رات ہے۔ اس رات میں کی گئی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، تو اس رات سے محروم نہیں رہیں۔ جس طریقے سے میں نے آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سنائی ہے کہ جو شخص اس رات سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا، اور اس رات کی سعادت سے صرف بد نصیب کو ہی محروم کیا جاتا ہے۔ یہ حدیث مبارکہ بھی میں نے آپ کو سنا دی ہے۔ یہ شاہجہانی مسجد کا منظر ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ پوری شاہجہانی مسجد میں تمام زائرین، تمام روزے دار، حضور غریب نواز کے چاہنے والے یہاں پر موجود ہیں اور عبادتوں میں مشغول ہیں، اپنی نفلی عبادتیں کر رہے ہیں۔ لیلۃ القدر کی، شب قدر کی عبادات میں سب مصروف ہیں۔ ماشاءاللہ پوری شاہجہانی مسجد فل ہے۔ ابھی یہاں سے آپ کو آگے کی طرف لے کر چلیں گے اور دیگوں کے ادھر کا بھی اور سندلی مسجد کا بھی منظر آپ کو پورا بتا دیتے ہیں کہ یہاں پہ حضور غریب نواز کی بارگاہ کا کیا منظر ہے، کس طریقے سے تمام لوگ یہاں پہ پہنچ رہے ہیں اور عبادت کر رہے ہیں، عبادتوں میں مصروف ہیں، اور انشاءاللہ دعائے خیر بھی کریں گے آپ تمام لوگوں کے لیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ ابھی ہم یہاں پر دیگوں کے قریب پہنچنے والے ہیں، دیگوں کے وہاں کا دلان ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وعلیکم السلام۔ یہ دیکھیے یہاں پہ بھی لنگر کا اہتمام ہے، تمام لوگ یہاں پہ موجود ہیں، سحری کا اہتمام ہے۔ پورے رات لوگ تبرکات تقسیم کرتے رہتے ہیں لیلۃ القدر کی اس مبارک رات میں، فضیلتوں والی، برکتوں والی رات میں یہاں پہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ دیکھیے یہاں پہ محفل خانے میں لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے اور یہ تمام لوگ یہاں پہ لنگر کھا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ تمام لوگ بیٹھ کر لنگر کھا رہے ہیں یہاں پہ۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیے کافی اچھا انتظام ہے لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ ولی محمد نیازی صاحب ہیں۔ ماشاءاللہ آپ، میں نے پچھلے سال بھی دیکھا تھا یہاں پہ لنگر کا اہتمام تھا، تو یہ لنگر کا اہتمام جو ہوتا ہے لیلۃ القدر میں، شب قدر کی رات میں، کس کی طرف سے ہوتا ہے؟ یہ تمام خدام خواجہ صاحب کی طرف سے ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ تمام خدام خواجہ کی جانب سے یہ دیکھیے یہ انتظامات ہیں یہاں پہ۔ تو یہاں پہ کتنے سال ہو گئے آپ کو یہ لنگر کرتے ہوئے؟ قریب 10 سال ہو گئے اس لنگر کو چلتے ہوئے۔ 10 سال ہو گئے۔ تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی دعا کر رہے ہیں کہ یہ لنگر قائم اور دائم رہے۔ اس میں کتنے آپ کے جو یہاں پہ ساتھ میں گروپ، یہ کوئی گروپ ہے آپ کا جو انجمن؟ نہیں، سب عاشق کے خواجہ ہیں، سب مل کے کرتے ہیں۔ سب مل کے کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کتنا کوانٹٹی میں آپ یہاں پہ لنگر وغیرہ بناتے ہیں؟ 10 دیگیں بنتی ہیں، اس کے اندر 2000 روٹیاں ہیں، قریب 2000 لوگ کھا لیتے ہیں۔ 2000 لوگ کھا لیتے ہیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس خدمات کو قبول اور مقبول عطا فرمائے اور یہ لنگر قائم و دائم رہے ہمیشہ ہمیشہ۔ آمین۔ آپ یہ لنگر کرتے رہیں، جاری اور ساری رہے۔ حضور غریب نواز کی بارگاہ سے یہی دعا کر رہے ہیں۔ آمین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیے جیسا کہ
ولی محمد نیازی صاحب نے بتایا ہے یہاں پہ یہ 10 دیگیں یہاں پہ لنگر میں بنائی جاتی ہیں اور لگ بھگ 2000 روٹیاں بنائی جاتی ہیں اور 2000 لوگوں کے لیے لنگر ہوتا ہے. لگ بھگ 2000 لوگ اس لنگر کو کھاتے ہیں یہاں پہ لیلۃ القدر میں. یہ فصیح نیازی صاحب ہیں, یہاں پہ یہ دیگ میں سے لنگر نکال رہے ہیں, کھانا نکال رہے ہیں. اچھا تو ولی بھائی کیا بنایا ہے آپ نے یہاں پہ؟ یہاں پہ نہاری بنائی ہے. اچھا نہاری روٹی کا لنگر ہے. لنگر ہے. اچھا نہاری روٹی کا لنگر ہے. اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں یہ لنگر چلتا رہے, یہی دعا کر رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ محفل خانے کا پورا منظر میں نے آپ کو بتایا ہے. یہاں پہ لنگر کا اہتمام ہے, لوگ آتے جا رہے ہیں اور یہاں پہ لنگر کھا رہے ہیں. اور ابھی ماشاءاللہ دیکھیے کافی لوگ یہاں پہ ابھی انتظار کر رہے ہیں. جیسے ہی اندر جگہ ہوگی یہ تمام لوگ اندر جائیں گے, ان کو بھی لنگر کھلایا جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ یہاں پہ بھی لنگر کا اہتمام ہے. یہ باہر بھی دیکھیے آپ, یہاں پہ بھی سحری کا لنگر کا اہتمام ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ماشاءاللہ یہ بڑی دیگ ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ کی, آج اس میں بھی کھانا بنایا جا رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہاں سے آپ کو لے کر چلتے ہیں صندلی مسجد کی طرف اور وہاں کا بھی منظر آپ کو دکھاتے ہیں. حضور غریب نواز کی بارگاہ کا صندلی مسجد کا منظر. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ محفل خانے کے باہر کا منظر ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ کا. سبحان اللہ. ابھی صندلی مسجد کا بھی منظر آپ کو دکھا دیتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ پرنور منظر ہے شب قدر کا, لیلۃ القدر کا پرنور منظر ہے. یہ صندلی مسجد کا منظر ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. صندلی مسجد میں بھی تمام لوگ یہاں پہ عبادتوں میں مشغول ہیں, نفلی عبادتیں کر رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس مبارک رات میں جو ہے فرشتے اترتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر کام کو انجام دینے کے لیے فرشتے اور جبریل علیہ السلام اترتے ہیں. یہ ہر کام کو انجام دیتے ہیں, لوگوں کے لیے سلامتی کی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. یہ پوری رات سلامتی کی رات ہے. میں بتا چکا ہوں آپ کو, یہ پوری رات سلامتی کی رات ہے. اور اللہ تعالیٰ اس رات میں کی گئی عبادت کا کیا اجر عطا کرتا ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور اللہ نے فرما دیا ہے کہ 1000 مہینوں میں کی گئی عبادت سے بہتر عبادت ہے اس ایک رات میں کی گئی عبادت. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور غریب نواز کی بارگاہ کا تمام منظر آپ کو دکھایا ہے. اور حضور غریب نواز کے دربار سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر اپنا فضل عطا فرمائے, اپنا کرم عطا فرمائے. اور اس مبارک رات کے صدقے میں, اس مبارک رمضان المبارک کے مبارک مہینے کے صدقے میں, فضیلتوں اور برکتوں والے مہینے کے صدقہ طفیل میں اللہ تعالیٰ سب کی نجات عطا فرمائے, سب کی بخشش عطا فرمائے, سب کی مغفرت عطا فرمائے, سب پہ اپنی رحمت نازل عطا فرمائے. کیونکہ یہ جو مہینہ ہے رحمت کا, مغفرت کا اور نجات کا مہینہ ہے. اس کے 3 اشرے ہیں, رحمت کا, مغفرت کا اور نجات کا. یہ 3 اشرے ہیں رمضان المبارک کے. تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں تمام مسلمین اور مسلمات, تمام مومنین اور مومنات کی عبادتوں اور ریاضتوں کو, تمام امت مسلمہ کی عبادتوں اور ریاضتوں کو, روزے نمازوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور تمام امت مسلمہ کو اپنی حفاظت میں رکھے, اپنی پناہ میں رکھے. تمام امت مسلمہ کی جان و مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے.
اور جتنے بھی ہمارے مسلم بھائی بہنیں مائیں بچے بچیاں جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت عطا فرمائے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں ان سب کی مغفرت عطا فرمائے، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ کو بخش دے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں، پنجتن پاک کے صدقہ طفیل میں یہی دعا ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ سے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پر نور منظر ہے حضور غریب نواز کی بارگاہ کا، شب قدر کا، لیلۃ القدر کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوستو ابھی آپ تمام لوگوں کو حضور غریب نواز کی بارگاہ کا، لیلۃ القدر کا، شب قدر کا پورا منظر بتا دیا ہے۔ یہاں پہ زائرینوں کی کیا تعداد ہے، یہاں پہ کس طریقے سے تمام لوگ آس پاس کے علاقے کے لوگ بھی یہاں پہ حضور غریب نواز کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں، تمام زائرین تمام روزے دار یہاں پہ پہنچتے ہیں، اور اس مبارک رات میں فضیلتوں اور برکتوں والی رات میں حضور غریب نواز کی بارگاہ میں آ کر عبادت اور ریاضت کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، اور اپنی نفلی عبادتیں اور شب قدر کی جو لیلۃ القدر کی عبادت ہے اس کو انجام دیتے ہیں۔ وہ پورا منظر میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور شب قدر کی لیلۃ القدر کی جو فضیلت ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ اور اللہ تعالیٰ کا فرمان اور مولا کائنات کا جو فرمان ہے وہ بھی میں نے آپ کو اس رات کے متعلق کیا ہے وہ بتا دیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے گروپس میں، اپنے ریلیٹیوز میں، اپنے فرینڈس میں شیئر کر دیں ثواب کی نیت سے۔ اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل مشن اولیاء پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات کرتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔